وسلم. ایک نعرہ لگاتا ہوں، آپ سب حضرات اس نعرے کا جواب دیں گے، نعرہ تکبیر، بلند آواز سے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. کہ آپ کی پوری توجہ، آپ کی نظریں میری طرف رہیں گی انشاءاللہ. ایک وعدہ اور فرمائیں، دوران گفتگو جتنی بار میری زبان پہ جناب رسول اللہ یہ ہر بار بولیں گے صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں محمد، ذکر محمد، شان محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حدیث روح برابر چلے جائے. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة
وشفاعتي لأمتي من لا يشرك بالله شيئا وقال النبي صلى الله Thank you.
مجاہد اسلام استاد العلماء حضرت مولانا بشیر احمد صاحب میرے بہترین دوست ماہر محمد اشتیاق صاحب دیگر علماء کرام احباب عزیز وقار عزیز طالب علم خالص اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے اس محفل میں ہم سب دوست جمع ہوئے ہیں کبیر والا شہر جامع مسجد رحمانیہ ربیع الاول کا آخری عشرہ اور پھر حسن اتفاق ہے کہ آج کی رات جمعہ رات ہے ان مبارک لمحات میں ہم سب کی حاضری اللہ کریم اپنی بارگاہ عالیہ میں منظور و مقبول فرمائے استاد العلماء مجاہد اسلام حضرت مولانا مفتی محمد جاوید اختر فاروقی صاحب کا پیغام مجھے بڑے اصرار سے ملا کہ کبیر والا میں حاضری ہو جائے میں نے وعدہ کر لیا جس محبت سے میں حاضر ہوا ہوا امید رکھتا ہوں اسی محبت سے آپ دوست بیان اور قرآن سنیں گے انشاءاللہ آپ کی نظریں میری نظروں میں رہیں بالکل متوجہ ہو کے بڑے دھیان سے باپ کو سمجھیں گے بغیر کسی تمہید کے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں آج میں نے کلام اللہ کا آخری پارہ ایک چھوٹی سی سورہ مبارکہ تلاوت کی ہے میرے عزیز طلباء جانتے ہیں علماء بیٹھے ہیں اور صاحب بصیرت سنجیدہ دوست دیکھ رہا ہوں خطبہ میں جو سورت طیبہ میں نے پڑھی ہے اس سورت پاک کا نام ہے سورت الضحیٰ اور یہ سورت مکیہ سورت ہے مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی ہے اس سورہ مبارکہ کی چھوٹی چھوٹی 11 آیات طیبات ہیں کتنی آیتیں ہیں تھوڑے بے تکلف ہو جائیں میرے ساتھ بولیں گے انشاءاللہ کسی فن میں رکھنا مجھے زور نہ لگانا پڑے بیٹا انشاءاللہ مجھے زور لگا کے نہ بولنا پڑے سورۃ الضحیٰ مکیہ سورت 11 آیات طیبات ہیں اور اگر اہل ذوق ذوق میں بیٹھے ہو تو آغاز میں ایک جملہ دے رہا ہوں کہ اس سورت پاک کی جو چھوٹی چھوٹی 11 آیات طیبات ابھی میں نے خطبہ میں تلاوت کی ہے عزیز طالب علموں اور میرے ذی قدر دوستوں کبیر والا شہر کے روشن ضمیروں محمد اسماعیل شاہ کاظمی آغاز میں یہ جملہ دیتا ہے کہ اس سورت الضحیٰ کی 11 آیتیں صرف آیتیں نہیں ہیں بلکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں یہ 11 الگ الگ تقریریں ہیں کتنی تقریریں ہیں بھئی میں چہرے پہچانتا ہوں اکثر تو جامعہ کے طلباء بیٹھے ہو بولو میرے ساتھ کتنی تقریریں ہیں ان 11 تقریروں میں
آج کی ملاقات میں صرف ایک تقریر میں عرض کروں گا، 10 تقریریں اس سورہ مقدسہ کی ادھار رہیں گی، آپ مجھے پوری محبت دیں گے۔ یہ لائٹ کے جانے سے اسٹیج پہ اس میں یار کی روشنی بھی نہ رہی، اور ساؤنڈ پہ بھی لائٹ کے جانے سے یقیناً اثر پڑتا ہے۔ آپ کی توجہ انتظام کی طرف نہیں ہوگی، آپ کی توجہ میرے بیان اور عنوان اور تلاوت قرآن کی طرف ہوگی انشاءاللہ۔ زی قدر دوستو، 11 تقریریں ہیں، ان 11 تقریروں میں 10 تقریریں ادھار رہی، زندگی باقی، ملاقات باقی۔ آج کی ملاقات میں ایک تقریر عرض کرتے ہیں، الم یجد کا یتیما فآوا۔ شکر، تھوڑی محبت دے۔ چونکہ سورت پاک ہے مکیہ، سورت پاک ہے مکیہ، مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی ہے، اور آپ سب جانتے ہو کہ ماہ ربیع الاول میں جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ولادت با سعادت ہوئی تھی، حضور کی ولادت بھی شہر مکہ، شہر مکہ پاک کا نام لیتے نہ شرمائیں آپ۔ ہمارا قبلہ خانہ کعبہ بیت اللہ شہر مکہ میں، حج عمرہ شہر مکہ میں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کلمہ کی پہلی صدا شہر مکہ میں، سرکار کا میلاد بھی شہر مکہ میں، اور دین کا آغاز قرآن کی پہلی وحی بھی شہر۔ تو مزہ تب آئے گا کہ آپ دوست میری نظروں میں نظریں ملائیں اور ہمتن متوجہ ہو جائیں۔ ایک تصور بناتا ہوں، تھوڑی دیر کبیر والا شہر، پنجاب، پاکستان، خیر باد کرو، چلو چلو تصورات کی دنیا میں ہم سب چلتے ہیں شہر مکہ۔ سمجھو شہر، اب وہاں بیٹھ کے میرا بیان سمجھیے۔ دانشوروں، عرب کی دھرتی ہے، شہر مکہ مکرمہ ہے، مکہ مکرمہ میں ایک خاندان بڑی عزت والا، وقار والا، شان والا، رفعت والا، کمال والا، وہ ہے خاندان قریش۔ خاندان قریش میں ایک گھرانہ مزید عزت والا، شان والا، رفعت والا، بڑی عظمت والا، وہ ہے ہاشمی گھرانہ۔ ان سا گھرانہ، سمجھو سمجھو کیا کہہ رہا ہوں۔ شہر مکہ ہے، خاندان قریش ہے، ہاشمی گھرانہ ہے۔ ہاشمی گھرانے کے ایک سردار بزرگ ہیں جن کا نام عرف میں مشہور ہو گیا، سردار عبد المطلب۔ سردار عبد المطلب کی ڈھیر ساری اولاد ہے، سردار عبد المطلب کی ساری اولاد میں سے ایک بیٹا جو سب سے لاڈلا بھی ہے، سب سے چھوٹا بھی ہے،
بیٹا بڑا حسین ہے، نازنین ہے، ماجبین ہے، بہترین ہے، جانور کا پتر ہے، حسین شہزادہ ہے، اس چھوٹے اور حسین لاڈلے بیٹے کا نام نام ہے جناب عبداللہ۔ جناب میرے حضور کے ابا جی کا نام لو، کیوں شرماتے ہو؟ بولو جناب۔ اچھا آپ لفظ عبداللہ کہنے میں اگر شرما رہے ہیں تو میں یہاں قرآن سنا کے ایک دعویٰ کر رہا ہوں کہ محمد اسماعیل شاہ قادری ایک نام ہے، مولانا بشیر احمد صاحب ہمارے استاد العلماء ہیں ان کا نام ہے، عبد المالک صاحب ایک نام ہے۔ سنو سچ پوچھتے ہو تو محمد اسماعیل شاہ قادری کہتا ہے ہمارے یہ سارے نام بعد کے نام ہے، ہم سب کا پہلا نام ہے عبداللہ۔ پہلا نام کیا ہے؟ عزیز طالب علموں سنو، سورت کا نام ہے سورہ مریم 16:12۔ بی بی مریم کو اللہ نے اپنے کرم سے بیٹا دیا، نام تھا عیسیٰ ابن مریم، اور تعارف کیا کرایا؟ انی، بولو یا انی، فناداها من تحتها ألا تحزني، ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا، تساقط عليك رطبا جنيا، فكلي واشربي وولي عينا، فإما ترين من البشر أحدا نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا، فأتت به قومها تحمله، قالوا يا محفل میں آپ آج اللہ کا قرآن پڑھا جا رہا۔
اگر سبحان اللہ کہتے ہو تو قرآن اور بھی سنا پاؤ ذرا کو سبحان باتیں نہیں لایا ہوں آپ کے لیے سنو اور مجھے دعا دینا
عبداللہ رہنے والے مکے کے سردار عبدالمطلب متولی کعبہ ہے، بیت اللہ کا مدیر ہے، قیام ہے مکے میں، عبداللہ کے رشتے کے لیے پہلی نظر پڑی شہر مدینہ میں، سنو، اس لیے کہ جناب عبدالمطلب کی اپنی اماں تھی مدینے کے رہنے والی، ننیال سردار عبدالمطلب کے مدینے والے جو تھے اپنے حسین لاڈلے عبداللہ کی شادی کے لیے پہلی نظر سجائی شہر مدینہ میں، کبیر والا کے روشن ضمیروں مدینہ منورہ میں، مدینہ پاک میں ایک گھرانہ ہے بڑی عزت والا، وقار والا، شان والا، رفعت والا، عظمت والا، اس وقار والے گھرانے میں ایک جوان سال بچی ہے، وہ بچی صاحب کمال بھی ہے، صاحب جمال بھی ہے، من بھی صاف ہے، تن بھی پاک ہے، شرم حیا غیرت والی بچی ہے، اندر ظاہر باطن اس گھرانے کا صاف ہے، اچھی شہرت والے ہیں، وہ جوان سال بچی جو حسینہ جمیلہ ہے، حسن میں شہزادی ہے، اس بچی کی عمر ہے تقریباً 16 سال، 16 سال، نام ہے سیدہ آمنہ، سردار عبدالمطلب نے اپنے بیٹے کی طرف سے پیغام نکاح بھیج دیا کہ میرے بیٹے عبداللہ کے لیے میری نظر میں آپ کی بچی اس کا برابر جوڑ ہے، کون نہ جانتا تھا سردار عبدالمطلب کو، سنو پہلے پیغام میں رشتہ منظور ہو گیا، ہاں ہو گئی، لبیک میں جواب آیا، سنو اللہ گواہ، اللہ گواہ، عرب کی دھرتی پہ آج وہ نکاح ہونے لگا جس ہونے والے نکاح، نکاح میں دلہا ہے مکے کا، دلہن ہے مدینہ، ایک جملہ سرائکی میں دیتا ہوں آپ کو مزہ آئے گا، سرائکی میں دو لفظ سن کے، مادری زبان آپ کی میری سرائکی ہے، ایک جملہ دیتا ہوں سنو، کبیر والا دے نوجوانو میرے بزرگو سنو، اج عرب دی دھرتی تے او نکاح تھیون لگا، جے ہومن والے نکاح، نکاح وچ جھوٹا مکے دا کنوار ہے مدینے دی، نکاح ہو گیا، رشتہ ہو گیا، دین خلیل پہ نکاح پڑھ دیا گیا، سیدہ بی بی آمنہ تشریف لائی، عبداللہ کا گھر آباد ہو گیا اور عبدالمطلب کا کلیجہ ٹھنڈا ہو گیا، اور کرو میں بڑا عنوان لے کے بیٹھا ہوں، عظیم طالب علم بیٹھے ہو اور بڑے چہرے دیکھ رہا ہوں سنجیدہ، سنو عبدالمطلب خوش، عبدالمطلب بلکہ یہ جملے کہوں سردار عبدالمطلب بھی خوش ہے، شہزادہ عبداللہ بھی خوش ہے، بی بی آمنہ بھی خوش ہے، ہاشمی گھرانہ بھی خوش ہے، خاندان قریش بھی خوش ہے، مکے والے سارے خوش ہیں، عبداللہ کا بیڑا بس بھی گھر آباد ہو گیا، عبدالمطلب کو بیٹی کو دیکھتے آنکھیں ٹھنڈی ہوتی، عبداللہ کو خوش دیکھتے دل باغ باغ ہو جاتا، سنو ان خوشیوں میں اللہ نے ایک خوشی اور بھی دکھائی،
ابھی شادی کو تقریباً چھٹا مہینہ تھا کہ بی بی آمنہ امید سے بھی ہو گئی اللہ کی رحمت کے آقا نظر آنے لگے۔ سارے بولو خوشیاں دینے والا کون ہے؟ اللہ۔ جم کے بولو کون؟ اللہ۔ اللہ نے خوشی دکھائی، عبد المطلب مدیر بیت اللہ ہے، اللہ نے خوشی دکھائی، شہزادہ ہے عبداللہ، رب نے خوشی دکھائی، عبداللہ جوان ہو گیا، پھر اللہ نے خوشی دکھائی، عبداللہ کے لیے مدینے میں رشتہ طے ہو گیا، اللہ نے خوشی دکھائی، آمنہ اور عبداللہ کا رشتہ ہو گیا، گھر آباد ہو گیا، پھر اللہ نے خوشی دکھائی کہ سیدہ بی بی آمنہ امید سے بھی ہو گئی، رحمت اور برکت کے آثار بھی چل پڑے۔ کبیر والا کے روشن ضمیروں سنو، انہی خوشیوں خوشیوں میں، خوشی خوشی میں، اچانک اچانک اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑا امتحان آنا۔ ایک بہت بڑی آزمائش، سمجھو، عبداللہ 99 دلہا ہے، 99 گھوٹے عبداللہ، شادی کو ابھی 7 مہینہ ہے، کتنا عرصہ؟ 7 مہینہ ہے۔ سنو، عبداللہ کے رفقا شہر مکہ کے سنگی ساتھی جوان دوست چل کے آئے، اور تجارت کے قافلے کے لیے عازم سفر ہونے لگے۔ سردار عبدالمطلب کی منت کر کے ان نوجوانوں نے عبداللہ کی رخصت بھی لے لی۔ پھر عبداللہ کے پاس سارا وفادان کھڑا اور سب کہنے لگے، عبداللہ تو نے ہمارے ساتھ سفر تجارت کو جانا ہے۔ جناب عبداللہ فرمانے لگے، یار انکار تو میں نہیں کرتا، مگر آپ جانتے ہو نا کہ میری شادی کو 7 مہینہ ہے، ایک لمحہ ٹھہرو، میں ذرا آمنہ کو اعتماد میں تو لے لوں۔ جناب عبداللہ گھر تشریف لائے اور پیار کے لہجے میں فرمایا، آمنہ ابا جی نے اجازت دے دی ہے، ساری سنگت نوجوان دروازے پہ آئے کھڑے ہیں۔ آمنہ چند دنوں کی بات ہے، بخوشی اور رضا تو اجازت دے دے تاکہ میں سفر تجارت پہ چلا جاؤں، جیب میں پیسہ آئے گا، نفع جو ہوگا، کچھ حالات بھی بہتر ہو جائیں گے۔ بی بی آمنہ سیدہ آمنہ نے ٹھنڈی سانس لی اور دھیمی آواز میں فرمایا، عبداللہ ابھی تیری میری رفاقت و سنگت و نکاح کو 7 مہینہ ہے، اور تو جانتا ہے کہ میں امید سے بھی ہوئی بیٹھی ہوں، ان حالات میں ایک دلہن کو اپنے دولہا کی کتنی اشد ضرورت ہوتی ہے۔ عبداللہ الوداع فی امان اللہ، اگر جانا چاہتے ہو تو جاؤ، مگر ایک وعدہ کرو، زیادہ دن وہاں نہ رہنا، عبداللہ جلد واپس آنا۔ غور کرو، جناب عبداللہ روانہ ہو گئے، دو قدم چلے، پلٹ کے واپس دیکھا اور پیار کی نظریں اپنی دلہن، اپنی زوجہ آمنہ پر سجا کے جناب عبداللہ نے مسکرا کے فرمایا، آمنہ ایک وعدہ تو کر، جس دن میرے سفر سے واپسی ہوگی خبر مشہور ہو جائے گی کہ آج وہ تاجروں کا قافلہ آ رہا ہے، آمنہ
تو نہا دھو کے نئے کپڑے پہن کے نئی نویلی دلہن بن کے وعدہ کر تو دروازے پہ آن کے کھڑی ہو کے میرا انتظار کرتی رہے گی اس مخصوص ادا میں جب میں دستک دوں گا تو دروازہ کھولے گی ایک دوسرے پہ پیار کی نظریں جو پڑیں گی کتنا مزہ آئے گا محبت تو پڑے گی بی بی آمنہ مسکرا پڑی فرمایا اللہ حافظ کبیر والا کے نوجوانو سمجھو بزرگو سمجھو میرے عزیز بچوں عزیز طلبا سمجھو جناب عبداللہ روانہ ہو گئے دوران سفر جاتے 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 اللہ کی بے‌نیازی اسی سفر میں جناب عبداللہ کو شدید بخار ہو گیا اور پھر چل رہے دوران سفر بخار بڑھتا جا رہا بڑھتا جا رہا عبداللہ لاچار ہو گئے بالکل نحیف کمزور ہو گئے جب عبداللہ مدینے پہنچے مدینے والوں نے منت کر کے روک لیا عبداللہ اس حال میں آپ سفر کرنے کے قابل نہیں ہو جب آپ کو صحت ہوگی مکہ پہنچا دیا جائے گا اولاد والوں سنو عبداللہ رہ گئے مدینے میں باقی سارے رفقا پورا قافلہ چل پڑا آن پہنچا مکے میں آج یہاں خبر مشہور ہو گئی کہ وہی قافلہ تجار کا آ رہا ہے جب یہ خبر سنی بی بی آمنہ سیدہ آمنہ کو عبداللہ کے وعدے یاد آئے بی بی آمنہ نہا دھو کے نئے کپڑے پہن کے ایک نئی نویلی دلہن بن کے دروازے پہ کھڑی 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 انتظار ہے دل بے قرار ہے سارا دن گزر گیا ہر کوئی گھروں میں لوٹ آیا مگر عبداللہ واپس نہ آیا رفقاء سفر کو پیغام بھجوایا واپسی رات گئے تک خبر ملی کہ آمنہ تو انتظار کیوں کر رہی ہے عبداللہ تو بیمار ہے عبداللہ کو شدید بخار ہے وہ لاچار ہے رہ گیا ہے مدینے میں وہ تو آیا ہی نہیں ہے اولاد والو ایک نظر غور کرو بی بی آمنہ کے دل پہ کیا گزری ہوگی سیدہ آمنہ کے آنسو برس پڑے رو کے کہنے لگی اللہ اللہ میرے عبداللہ کو شفا دے دے کرم کا معاملہ فرما رحم کا معاملہ فرما اللہ جی تو بہتر جانتا ہے کہ مجھے ان لمحات میں عبداللہ کی کتنی اشد ضرورت ہے ادھر دیکھو بی بی آمنہ گھر میں جا کے سو گئی دل بے قرار ہے استرار ہے شدت کا انتظار ہے نیند نہیں آ رہی رو رہی دعا کر رہی شالہ کرے عبداللہ دی خیروں میں اللہ میرے عبداللہ کو شفا عطا فرما کبیر والا کے روشن ضمیرو میرا عنوان سمجھو بی بی آمنہ ہے مکے میں عبداللہ بیمار لاچار بخار شدت ہے مدینے میں اللہ کی بے نیازی انہی دنوں ایک اور قافلہ شہر مکہ سے مدینے کو چلا بی بی آمنہ نے شد و مد سے پیغام بھیجا کہ جاتے ہی میرے میکے جانا انہیں کہنا آمنہ بہت بے قرار ہے رات دن کا انتظار ہے عبداللہ جس حال میں بھی ہے اسے جلد مکہ واپس پہنچاؤ ایک ایک لمحے مجھے عبداللہ کی یادیں بے قرار کر رہی ہیں یہ پیغام لے کے یہ دوسرا قافلہ
مکے سے مدینے چلا، اللہ مجھے کبھی بے شمار فرمانا تاریخی روایات۔ سنو عزیز طلبہ، سنو دانشورو، جس قافلے کو بی بی آمنہ نے پیغام دیا تھا، یہ قافلہ پیغام لے کے چل پڑا۔ چلتے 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 ابھی مدینے نہ پہنچے تھے، راستے میں انہیں خبر ہو گئی کہ اسی بخار میں عبداللہ کو فوت ہو گیا۔ تھرا گئے سارے، عبداللہ عبد المطلب کا بیٹا فوت ہو گیا، عبداللہ کی روح پرواز ہو گئی۔ مقامی لوگوں نے بتایا اعتماد نہیں کر رہے ہو تو وہ دیکھو، یہ قبر ہے جناب عبداللہ کی۔ پہنچی خاک وہیں جہاں کا خمیر تھا، عبداللہ تو فوت ہو گیا، مدفون بھی ہو گیا، یہ عبداللہ کی قبر ہے۔ سارا قافلہ تھرا گیا۔ سنو اس حال میں یہ لوگ جب واپس آئے، گپ گپی سی تاری تھی، آتے ہی کسی نے آ کے بتایا آمنہ بس انتظار نہ کر، تیرا سہاگ اجڑ کے، تیرے سر کا سائیں اللہ کو پیارا ہو گیا، عبداللہ کی روح پرواز ہو گئی۔ علم نہ خبر، مکہ بیت اللہ خانہ کعبہ میں پہنچی، جہاں سردار عبد المطلب اپنے بیٹے کے شفا کے لیے دعائیں کر رہے تھے، کسی نے جا کے بتایا بابا جی انتظار چھوڑ دو، آپ کا لخت جگر اللہ کو پیارا ہو گیا۔ آنسوؤں کی لڑی لگ گئی، عبد المطلب آنسوؤں کی برسات میں رو رہے۔ بی بی آمنہ نے جب خبر سنی سکتہ طاری ہو گیا، حیران انگشت بدندہ، عبداللہ فوت ہو گیا۔ جب یہ خبر سنی روتی روتی جا کے اپنے گھر میں لیٹ گئی، ساری رات روتی رہی، ایک ایک شے عبداللہ کی یاد دلاتی ہے، رو کے کہتی ہے عبداللہ باتیں تو کہہ کے گیا تھا، دروازے پہ کھڑی ہو کے انتظار کرنا، میں انتظار کرتی رہی، آج تک میرا دروازہ کھلا ہے، میں منتظر ہوں مگر میرا سردار نہ آیا۔ جناب عبد المطلب کو آمنہ کے غم کا احساس ہوا، آپ گھر میں تشریف لائے۔ ادھر دیکھیے، بہو بیٹی آمنہ کے سر پہ شنکر کا ہاتھ رکھ کے آنسوں کی برسات میں رو کے سردار عبد المطلب نے فرمایا بیٹی آمنہ صبر کے سوا کوئی چارہ نہیں، میرا بیٹا وہاں چلا گیا جہاں جانے کے بعد آج تک کوئی واپس نہ آیا ہے۔ اجڑ گیا وہ باغ جس کے لاکھوں مالی تھے، سکندر جب دنیا سے چلا تو دونوں ہاتھ خالی تھے۔ ارے مالی نہ دے گالی، بگاڑا چمن ہے سیر کرنے کا، نہ گھر تیرا نہ گھر میرا، آئے تھے مثل بلبل سیر گلشن کا۔
کر چلے سنبھال والی تو باپ نہ ہم مسافر گھر چلے میں نے سمجھا تھا کہ دنیا میں رہوں گا مگر اصلی وطن تو قبر تھا مجھے معلوم نہ تھا میں نے سمجھا تھا کہ دنیا میں بنوں گا دلہا مگر اصلی پوشاک کفن تھا مجھے معلوم نہ تھا کبیر والا کے روشن ضمیروں وہاں دینے والا اور غم بھیجنے والا ربیع الاول کا مہینہ آمد رسول کے حوالے سے خوشی کا مہینہ ہے اور وصال رسول کے حوالے سے غم کا مہینہ سنا آج کے بیان میں ایک پیغام لایا ہوں اللہ خوشی دے دے بندے پر لازم ہے کہ بندہ شکر کر کے مولا کو راضی کرے اور اگر اللہ صدمہ امتحان آزمائش بھیج دے تو بندے پر لازم ہے کہ بندہ مشکل گھڑی میں صبر کر کے مولا کو راضی کرے مقصود صرف اللہ کی رضا مقصود صرف اب سنو کیا کہہ رہا ہوں سیدہ بی بی آمنہ ساری ساری رات روتی ہے اکیلی سوتی ہے اگر آپ پوری گہرائی میں جانا چاہیں تو یہ جملہ دے رہا ہوں آپ کی حاضری ذرا میری طرف ہو جائیں بی بی آمنہ کی ایک نظر عبداللہ کی جوانی پہ ہے بی بی آمنہ کی ایک نظر اپنی بیوی اور بے سہارگی پہ ہے بی بی آمنہ کو گھر کی ہر شے عبداللہ کی یاد دلاتی ہے وہ عبداللہ کی باتیں وہ خلوت و جلوت وہ راز و نیاز یاد آتا ہے کبیر والا کے روشن ضمیروں ایک نظر بی بی آمنہ کی اپنی امید اور آنے والے اس بچے کے مستقبل میں بھی ہے کہ میرے اس لال کا وارث کون بنے گا اس کا کیا مستقبل ہوگا جو لال ابھی دنیا میں تشریف نہ لایا ہے مگر باپ کا سایہ پہلے اٹھ گیا عربی گرامر میں لفظ ہے یتیم کیا لفظ سارے بولو اور یہ اتنا شاندار اور وقار کثیر الاستعمال لفظ ہے کہ عربی میں بھی یتیم اردو میں بھی یتیم سرائکی میں بھی یتیم ہندو میں بھی یتیم بلوچی بیروہی میں بھی یتیم سندھی میں بھی یتیم میواتی میں بھی یتیم کسی بھی بولی میں جاؤ تو یہ لفظ استعمال ہوتا ہے یتیم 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 اور دانشورو سنو یتیم اس معصوم بچے یا بچی کو کہتے ہیں جس کے سر سے باپ کا سایہ سایہ اور یہ یتیم کوئی عیب نہیں ہے یہ میرے سرکار کا حسن ہے قرآن نے میرے سرکار کو یتیم کہا کیا کہا ہے میں پڑھنے لگا ہوں اگر ادھر سے کہو سبحان اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم وضحاها
والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك تھوڑی موج میں کہنا سبحان اللہ روز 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 کبیر والا آیا آیا تو بیان سنو اور دیوانگی میں قرآن سنو آخری روز تک ذرا چل کے دائیں بائیں قریب آگے پیچھے سب کہو سبحان اللہ بسم اللہ الرحمن والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى بس اتنا تعارف کراتا چلوں دو آیتوں میں
اللہ نے جمال حبیب کی قسمیں کھائی ہیں۔ عزیز طلبہ اہل ذوق سنو، پھر دو آیتوں میں جمال کی قسمیں کھانے کے بعد اللہ نے اگلی تین آیتوں میں اپنے محبوب پاک کو تسلیاں دی، تسلیاں بھی ہیں، تسلیاں سنو سنو، ما ودعك ربك والآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى۔ دو میں جمال کی قسمیں کھائی، تین آیات میں حبیب کو تسلیاں دی، پھر اگلی تین آیتوں میں اللہ نے اپنے محبوب کو کچھ نعمتیں یاد دلا، اس میں پہلی نعمت الم یجدک یتیما فآوى ووجدک ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى۔ تین تسلیاں دی، تین نعمتیں یاد دلائیں، اور آخری تین آیتوں میں اللہ نے پیار بھر لہجے میں محبوب کو تین حکم فرمائے، فرمایا اما الیتیم فلا تقهر واما السائل فلا تنهر واما بنعمة ربك فحدث۔ سنو بھائی، اہل نظر ہم یہاں پہنچے تھے کہ انتہائی خوشی میں اللہ نے بی بی آمنہ کو انتہائی غم میں ڈال ڈالا، انتہائی غم۔ عبداللہ فوت ہو گئے، روح پرواز ہو گئی۔ اگر آپ کی نظریں میں نظروں میں ہیں تو یہ جملہ کہوں، عبداللہ کی عمر 18 سال 7 مہینہ، شادی کو روح پرواز ہو گئی، 19 سال کا شہزادہ 19 سال کی عمر میں قبروں میں سو گیا۔ اور بی بی سیدہ آمنہ کی عمر شادی کے وقت 16 سال تھی، 7 مہینے شادی کو گزرے، ابھی 17 سال عمر پوری نہیں ہوئی کہ 7 مہینے کی دلہن آج بیوہ ہو گئی۔ اللہ تیری بے نیازی، اللہ تیری بے نیازی۔ بی بی آمنہ کو عبداللہ کی ایک بات یاد آتی ہے، بی بی آمنہ ساری ساری رات روتی ہے، کبیر والا کے روشن ضمیروں، اس غم میں سننا، اس غم میں کمال غم میں، اس علم میں، اس امتحان میں اللہ نے، اللہ نے کمال غم میں آمنہ کو کمال کی خوشی عطا فرمائی۔ بولو غم دینے والا کون ہے؟ اللہ۔ اور خوشیاں دینے والا کون ہے؟ اللہ۔ ذرا بولیں، خوشیاں دینے والا کون ہے؟ اللہ۔ آخری جملہ سنو، سیدہ بی بی آمنہ کو اللہ نے خوشی دکھائی، آج چلتی ہے تو بکریاں آگے قدم نہیں بھرتی، ایک ندا آتی ہے آمنہ کیا مجال ہے بکریوں کی کہ آگے چلے،
آج تو محمد کی ماں بننے والی ہے، اب خدا کی ساری خدائی تیرے محمد کے پیچھے چلے چلے۔ بادل سایہ کرتے ہیں، کنویں کا پانی کنارے پہ آتا ہے، جنگلوں پتھروں درختوں سے آوازیں آتی ہیں، محمد کی ماں بننے والی ہو ہمارا سلام تو قبول کرتی جاؤ۔ انتہائے غم میں انتہائے خوشی ملی کہ محمد پاک دنیا میں تشریف لائے۔ موج میں کہو سبحان اللہ۔ بی بی آمنہ نے جب سرکار کو دیکھا اور محمد معصوم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھیں کھولی، ماں کی نظروں میں نظریں ملائی، محمد پاک مسکرائے مسکرائے، آمنہ کو سارے غم بھول گئے۔ اور سب بولو خوشیاں کون دیتا ہے اور غم کس کی طرف سے آتا ہے؟ دانشوروں سنو، بی بی آمنہ کو سارے غم بھول گئے۔ اپنے نظروں میں نظر رکھو، ایک دم بلند راؤنڈ ون، سرکار کا جمال دیکھا حسن دیکھا، یہ وہ بچہ ہے جو ولادت سے پہلے غسل بھی دیا ہوا، سرما بھی لگا ہوا، سر مبارک میں ہلکا ہلکا تیل بھی لگا ہوا، زلفیں بھی سمری ہوئی، عام بچہ نہیں ہے، اللہ کا حبیب ہے۔ بی بی آمنہ نے جب جمال دیکھا جمال دیکھا جمال دیکھا، کسی نے یوں کہا، سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، گفتگو سرکار کی قرآن کی تفسیر ہے۔ او حسن مصطفیٰ کو دیکھ کر سوچتی ہے ساری دنیا کیسا ہوگا وہ سب سر جس کی یہ تصویر ہے۔ کسی نے یوں کہا حسینہ جمیلا دم موڑ دیتا، رب نے محمد بنا کے کھلا تو اتنا حسین و جمیل ہے، نازنین ما جمیل ہے جناب محمد۔ غور کرنا، جو میں عنوان بنا کے بیٹھا ہوں اب اس پہ غور کرو۔ حضور کا جمال دیکھا بی بی آمنہ کو غم بھول گئے، حضور معصوم نظریں ماں کی نظروں میں ملائے، محمد پاک مسکرائے، ادھر مسکراہٹ دیکھی ادھر آمنہ کو عبداللہ آیا، اس کا مستقبل کیا ہوگا جو بھی تشریف لایا ہے، باپ کا سایہ پہلے اٹھ گیا ہے، آئیاں تائیاں پوچھنے لگی محمد کا ابا کیا کام کرتا ہے۔ بی بی آمنہ کے آنسو رواں ہو گئے، فرمایا آنے والیو میرا محمد یتیم ہے۔ اور سنو کبیر والا کے روشن ضمیروں میں یہ عنوان اس لیے لے کے بیٹھا تھا کہ مجھے آپ کو اس بات کا پتہ چلے کہ سرکار کی یتیمی کمال تھی۔ اور دانشوروں، ساری زندگی میرے سرکار کو یتیموں سے پیار تھا۔ کیا کہہ رہا؟ یتیموں سے پیار۔ اہل نظر سنو، وہ بڑا مشہور واقعہ ہے، عید کے دن بچے کھیل کود رہے ہیں، ہر کوئی نئے نئے کپڑے، ایک بچہ کھڑا ہے گرگارے میں نکلا، پھٹے پرانے کپڑے، پیمن ٹاکیاں والا لباس، سرکار کی نظریں پڑی، رک گئے، فرمایا بیٹا کیا حال بنایا ہے، عید کا دن ہے، اچھے کپڑے نہیں پہنے،
اس نے سرکار کی نظروں میں نظریں ملائی، بچہ رو کے کہتا ہے میرے محمد میں یتیم، بس میرے سرکار کو اپنی یتیمی یاد آئی، فوراً انگلی پکڑی، رحمت عالم گھر لائے، فرمایا عائشہ نئے کپڑے پہناؤ، اسے خوب تیار کرو، جب بچہ شہزادہ بن گیا، ادھر دیکھنا، اللہ گواہ یتیم کو سرکار نے اٹھایا، حضور نے اپنے کندھوں پہ بٹھایا۔ بابا یہ سبحان اللہ نہیں چلے گی، میں دعا پر لا چکا ہوں، ذرا جم کے سبحان اللہ، یتیم کو اٹھایا، کندھوں پہ بٹھایا، اور سنو، نظروں میں نظریں ملا کے فرمایا بیٹا اب تو مسکرا دے، تو یتیم نہ رہا، اب تو عائشہ تیری ماں بن گئی ہے، محمد تیرا ابا بن گیا۔ شیخ الحدیث استاذ العلماء بیٹھے ہیں، میرا ایک جملہ سنو، میں نے حدیث پاک میں پڑھا ہے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ادھر دیکھیے، سرکار نے فرمایا ایک یتیم بچہ کھڑا دیکھ رہا ہے، ایک یتیم بچہ کھڑا دیکھ رہا ہے، اور تیرا اپنا بیٹا نور العین، دل کا چین، دل کا ٹکڑا، تیرا اپنا بیٹا دوڑتا آئے اور تجھے لپٹنا چاہے، تیری گود میں بیٹھنا چاہے۔ میرے سرکار نے فرمایا خبردار، یتیم کے دیکھتے دیکھتے اپنے بچے کو گود میں نہ بٹھانا، یتیم دیکھتے دیکھتے اپنے بچے کو پیار نہ کرنا، تو اپنے بچے کو اٹھائے، پپی چمی دے، پیار کرے، لاڈ کرے، ناز نخرے کرے، اور تیرا پیار دیکھ کے کہیں یتیم کی آہ نہ نکل جائے۔ اللہ میرا بھی ابا ہوتا تو مجھے اس طرح پیار کرتا جس طرح یہ بیٹے کو کر رہے ہیں۔ میرے محمد پاک نے فرمایا خبردار، یتیم کے سامنے اس بچے کو پیار نہ کرنا، اگر تیرا لاڈ پیار ناز دیکھ کے یتیم کی آہ نکل گئی، کہیں اللہ تیری بستی چھوڑ اجاڑ۔ الم یجدک یتیماً فآوا، یتیماً فآوا، یتیماً فآوا۔ آخر میں دے رہا ہوں، جمع سنو، اللہ نے پیار میں فرمایا میرے حبیب اس وقت کو یاد کرو جب آپ کی اماں رو رہی تھی، آپ یتیم تھے، پر اللہ نے یتیم کو اتنی شان بخشی کہ ختم نبوت کا تاج یتیم مکہ کے سر پہ سجایا، یتیم مکہ کو اپنا حبیب بنایا، اور یتیم مکہ پر قرآن نازل فرمایا، الم یجدک یتیماً فآوا۔ میرے لاڈلے محمد تو یتیم تھا، اللہ نے یتیم کو شان بخشی، اپنے روبرو اللہ نے یتیم کو عرش پہ بٹھایا۔ مقدی مکائیے، اللہ میری حاضری قبول فرمائے۔ مجاہد اسلام استاذ العلماء محترم مفتی محمد جاوید اختر حضرت صاحب کی بڑی محنت تھی، مجھے حکم ملا کہ حاضری دینی ہے، اللہ حاضری قبول فرمائے۔ سارے بیان میں نے محنت کر کے آپ کو اتنا درس دیا ہے کہ خوشی دینے والا بھی اللہ ہے، غم بھیجنے والا بھی اللہ ہے۔ دانش کرو، اللہ خوشی دے دے، شکر کر کے مولا کو راضی کرو، اللہ غم بھیج دے تو صبر کر کے مولا کو راضی کرو، صبر اور شکر، صبر اور شکر، صبر اور شکر، اس میں مقصود اللہ کی رضا ہے، مقصود اللہ،
اور میں نے دوران بیان آپ کو تفصیل سنائی، اتنی عمر میں جناب عبداللہ کا وصال ہوا، بولو موت پر ہمیشہ رہنے والا کون ہے؟ اللہ کا نام موج میں اللہ، ہمیشہ رہنے والا کون، مکان میں ہے اللہ، دونوں جہاں میں ہے اللہ، جسم میں جان میں ہے اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، کی ضرب لگاؤ ضرب، دل پاک ہو جائے، لا الہ الا اللہ، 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 اول آخر ہے اللہ، اللہ اسم ذات، اللہ اسم اعظم، اللہ سب بولو میں بھوکا ہوں کھلانے والا، اللہ میں پیاسا ہوں پلانے والا، اللہ میں بیمار ہوں شفا دینے والا، اللہ اول آخر ہے اللہ، آج شب جمعہ ہے، جمعہ رات ہے، ربیع الاول ہے، اللہ کے گھر میں اللہ کا نام لو، کل پتہ نہیں ایسی رات زندگی میں ملے نہ ملے، کون مقام میں ہے اللہ، کون مقام میں ہے اللہ، اللہ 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 دونوں جہاں میں ہے اللہ، جسم میں جان میں ہے اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اول آخر ہے اللہ، ظاہر باطن ہے اللہ، ہر جگہ حاضر و ناظر ہے اللہ، زندگی باقی، ملاقات باقی، ساری زندگی اللہ کا شکر کرو گے، اور اگر کوئی آزمائش آ جائے تو ہر مشکل میں صبر کرو گے، صبر اور شکر والوں پہ اللہ راضی ہے، اللہ میری آپ کی حاضری قبول فرمائے، میرے سفر میں عزیز محمد ساتھ، چونکہ میرے ساتھ آیا، دو منٹ میں حمد یا نعت پڑھنے لگا ہے، کلام بھی سنو گے، مہمان کا اکرام بھی کرو گے، محبت دو گے انشاءاللہ، اس کے بعد ہمارے بزرگ تشریف فرما ہے،